अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोशन खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आगाज करते हैं हदीस मुबारक से। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میری شفاعت وہ حاصل کرے گا جس نے دل کے پورے خلوص کے ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ کہا ہوگا۔ حدیث مبارکہ بخاری۔ آگے بڑھنے سے پہلے نظر ڈالتے ہیڈ لائنز پر۔ ریاست کی تشکیل کو 4 سال مکمل، ریاست کی ترقی مکمل طور پر ٹھپ، کے سی آر حکومت وعدوں کی تکمیل میں ناکام، پریس کانفرنس سے محمد علی شبیر کا خطاب۔ D54 کی صفائی شروع، روشن ٹی وی کی خبر نے اثر دکھایا، میئر بلدیہ اور ڈپٹی میئر نے صفائی کے کاموں کا لیا جائزہ، ماحول صاف ستھرا رکھنے عوام سے تعاون کی اپیل۔ رمضان میں برقی کٹوتی اور شدید گرمی سے روزے دار پریشان، برقی کی کٹوتی مانا خیز و تعصبیت کی مظہر، نظام آباد مسلم پرسنل لا کمیٹی کا پاور ہاؤس پر دھرنا۔ تین جون کو بودھن بلدیہ میں چیئرمین کے خلاف تحریک اعتماد پیش کیے جانے کا امکان، کاؤنسلرز کی برہمی عروج پر، ہر طبقہ اور ہر مذہب کے لوگ ناراض رہنے کی اطلاعات گرم۔ اب پیش خبروں کی تفصیل۔ موسم برسات کے پیش نظر D54 کی نال کی صفائی، میئر بلدیہ اور ڈپٹی میئر نے صفائی کے کام کا لیا جائزہ، روشن ٹی وی کی خبر نے اپنا اثر دکھایا، اور عوامی مفاد میں بلدی حکام نے تیز رفتار صفائی کی مہم شروع کر دی۔ موسم برسات کے پیش نظر D54 کی نال کی صفائی کا کام ہنگامی پیمانے پر جاری ہے۔ امان نگر سے لے کر ریلوے ٹریک تک اس ڈرین کو مکمل طور پر جے سی بی مشین کے ذریعے صاف کیا جا رہا ہے، اور جہاں مشین کی پہنچ نہیں ہوتی وہاں پر لیبروں کے ذریعے صفائی کروائی جا رہی ہے۔ D54 کی نال کے تعلق سے آ چکے چینل روشن ٹی وی نے تشویش کا اظہار کیا تھا اور بلدیہ کی لاپرواہی پر نکتہ چینی کی تھی، جس پر صفائی تو شروع ہو چکی ہے لیکن اب ارباب مجاز بالخصوص بلدی حکام بشمول میئر بلدیہ، ڈپٹی میئر اور کمشنر سے خواہش کرتے ہیں کہ کنال کو صاف کرنے کے بعد جو کچرا کنارے ڈالا جا رہا ہے اس کو فوری طور پر ہٹانے کی انتظامات کیے جائیں، کیونکہ یہ ملبہ جو کنال سے نکالا گیا ہے خشک ہو چکا ہے، لہٰذا اس کو ہٹانے میں اب آسانی ہوگی۔ اگر نہیں ہٹایا گیا اور پھر بارش ہوتی ہے تو یہ کچرا گندگی و تعفن کا سب سے بڑا مرکز بن جائے گا، لہٰذا فوری اس ملبے کو ہٹانے پر بھی توجہ مرکوز کی جائے۔ ڈپٹی میئر ایم اے فہیم اور کارپوریٹرس نے خصوصی دلچسپی لی، میئر بلدیہ آکرا سواتا اور کمشنر بلدیہ کے ساتھ ہنگامی اجلاس منعقد کیے، جس کے بعد D54 کی صفائی کا کام شروع کروایا گیا۔ میئر بلدیہ آکل اسواتا نے ڈپٹی میئر ایم اے فہیم کے ہمراہ صفائی کا کام کا جائزہ لیا۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی کہ وہ تعاون کرے اور کنال میں کچرا نہ پھینکیں، کیونکہ کنال کو بار بار صاف کیا جانا ممکن نہیں ہے اور اس میں کچرا پھینکنے سے گندگی اور تعفن پھیلے گا جو صحت عامہ کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے، لہٰذا کچرا کنال میں نہ ڈالیں، بلکہ بلدیہ کی گاڑی، آٹو یا رکشہ آتا ہے تو اپنے گھر کا کچرا اس کے حوالے کر دیں، خود بھی صحت مند رہیں اور دوسروں کی صحت کا بھی خیال رکھیں، اور کسی کو بھی کنال میں کچرا ڈالنے نہ دیں۔ اس موقع پر کارپوریٹر محمد اعجاز حسین کے علاوہ ڈی ایس ایم اے رشید، سید مشتاق، سینیٹری انچارج سید ساجد علی و دیگر بلدی عہدیدار موجود تھے۔ ریاست کی تشکیل کو 4 سال ہو چکے ہیں لیکن ریاست کی ترقی کی کوئی راہ دکھائی نہیں دے رہی ہے، ریاستی حکومت اپنے وعدوں کی تکمیل میں ناکام، قائد اپوزیشن محمد علی شبیر کا پریس کانفرنس میں الزام۔ آر این بی گیسٹ ہاؤس میں قائد اپوزیشن قانون ساز کونسل محمد علی شبیر نے ریاستی حکومت کو اپنی شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل کو محض ایک دن باقی ہے کہ 4 سال مکمل ہو جائیں گے اور 5واں سال شروع ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے انتخابات کے دوران کئی وعدے کیے تھے، جن میں سے ایک آدھ وعدہ ہی وہ بمشکل پورا کر پائے، ماں باقی سینکڑوں وعدے وہ بھول چکے ہیں اور اب
उन वादों का वो जिक्र भी नहीं करते। उन्होंने याद दिला के किसानों के खास मुआफ़ी का वो वादा पूरा नहीं किया। ख़ुदकुशी करने वाले किसानों की इमदाद और उसके ख़ानदान की बाद आबदकारी का वादा भी पूरा नहीं किया। इसी तरह तलबा की फ़ीस रिएम्बर्समेंट को भी पसे पुछ डाल दिया गया, जिसकी वजह से कई तलबा की तालीम मुतासर हुई। सैकड़ों कॉलेजेस वीरान हो चुकी हैं और कई तलबा तालीम से महरूम हो रहे हैं। उन्होंने TRS के 4 साल दौरे हुकूमत को अवाम के मफाद के खिलाफ करार दिया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिला सदर कांग्रेस ताहिर बिन हमदान, इंचार्ज हल्के असम्बली अरबन महेश कुमार गौड़, रियासती कायद एन रत्नाकर और साबिक चेयरमैन मार्केट कमेटी नगेश रेड्डी व दिगर शरीक थे। सेकेंड जून को पूर्ति काबोतुंది కానీ 4 సంవత్సరాల్లో రాష్ట్రం ఎలాంటి అభివృద్ధి చెందలేదు। ఆయన ఇచ్చిన మేజర్ 102 వాగ్దానాల్లో ఒకటి రెండు వాగ్దానాలు తప్ప మేజర్ వాగ్దానాలు ఏది కూడా పూర్తి చేయలేదు। ఎగ్జాంపుల్ గా 100,000 రూపాయలు రుణమాఫీ రైతులకు అన్నారు, దాన్ని నేను అన్నానా ఒక్కసారి అని నేను 4 కేసులు ఇస్తా అన్నాడు। తర్వాత అసెంబ్లీ లాస్ట్ అసెంబ్లీలో కౌన్సిల్లో దాని ఇంట్రెస్ట్ కూడా నేనే కడతా అన్నాడు। ఇప్పుడు దాని విషయం కూడా మాట్లాడతలేరు। 4 సంవత్సరాల్లో ఈ రాష్ట్రంలో అందరికంటే నష్టపోయిన వ్యక్తులు ఎవరంటే రైతులు। ఒక్క కొత్త కోర్సు తీసుకురాలేదు, స్టాఫ్ రిక్రూట్మెంట్ లేదు, అలాగే ఫీజ్ రీఎంబర్స్మెంట్ లేనందువల్ల కంట్రీ వైడ్గా 29 రాష్ట్రాల్లో లీస్ట్గా అందరికంటే ఎడ్యుకేషనల్ పర్సంటేజ్ లాస్ట్కి వచ్చేసిన మనం ఒకప్పుడు 6-7 నంబర్లో ఉండే అది పోయి 29 నంబర్కి వచ్చేసినాం లిటరసీ పర్సంటేజ్। ఎగ్జాంపుల్గా ఇంజనీరింగ్ కాలేజ్ ఆంధ్రప్రదేశ్ డివైడ్ అయినప్పుడు 1,95,000 సీట్స్ ఉండే ఇంజనీరింగ్ సీట్స్। 3 కమాన్ మే కచరే కే అంబార్, గందే పానీ కి నికాసీ మే ముష్కిలాత్ దర్పేష్। హాలియా బారిష్ మే గందా పానీ మొహల్లో మే జఖీరా హో గయా థా। మేయర్ బల్దియా కే హుకుమ్ పర్ హంగామీ సఫాయి షురూ కీ గయీ। డిప్టీ మేయర్ और मुखामी कॉर्पोरेटर के हमरा उन्होंने सफाई के काम का लिया जायजा। रेलवे ट्रैक के नीचे से एक नाला बहता है और ये नाला रेलवे ट्रैक के नीचे बनी हुई 3 कमानों से होता हुआ गुजरता है और इसको 3 कमान के नाम से पहचाना जाता है। इस नाले से आटो नगर, अमान नगर, मुजाहिद नगर और हबीब नगर के अलावा दीगर कई इलाकों का पानी गुजरता है। इस नाले से हाल ही में अहमदपुरा कॉलोनी, मालापल्ली, हाशमी कॉलोनी के गंदे पानी की निकासी करने वाले नाले को भी जोड़ा गया है। इस तरह इस 3 कमान में अब गंदे पानी का फ्लू बढ़ चुका है। मेयर बल्दिया आकुला सुराता, डिप्टी मेयर एम ए फहीम ने मुकामी कॉर्पोरेटर एम ए अजीम और मोहम्मद रियाज के तवज्जो दहानी पर वहां का दौरा किया। यह नाला कचरे के अंबार से भरा पड़ा था, जिसकी वजह से पानी की निकासी मुश्किल साबित हो रही थी। हालिया एक ही बारिश में पानी की अदम निकासी की वजह से पानी जुमला हबीब नगर में काफ़ी मकदार में जखीरा हो गया था। मेयर बल्दिया के अहकाम पर 3 कमान के पास से हंगामी तौर पर JCB के जरिए कचरे की निकासी शुरू करवाई गई। उन कामों का मेयर बल्दिया ने जायजा लिया और साथ में मौजूद बल्दी अहदेदार DE रशीद और मुश्ताक के अलावा साजिद अली को हिदायत दी। ऐसी सूरत हाल कहीं भी हो उसको फौरी तौर पर दुरुस्त कर लिया जाए। तमाम गंदे पानी की निकासी करने वाले अहम नालों की हंगामी सफाई की जाए। इस मौके पर कॉर्पोरेटर एजाज हुसैन भी मौजूद थे। माह रमजान मुबारक में मुस्लिम इलाकों में बर्फी की कटौती मानाकिस। निज़ामाबाद मुस्लिम फैसला कमेटी की बरहमी, बर्फी मुस्लिम इलाकों में ही क्यों बंद होती है? SC ट्रास्को से पर्सनल लॉ कमेटी के कायदीन का सवाल, आइंदा शिकायत नहीं रहेगी SC का तयकुन। माह सियाम का महीना हम पर साया फगने, रोज़ा नमाज तरावी तिलावतों का सिलसिला जारी है। गर्मी अपने उरूज पर है, इसके बावजूद भी मुसलमान अल्लाह की रजा व खुशनुदी के हुसूल के लिए रोज़ा रखने और इबादतें करने में मसरूफ़ है और ऐसे में अचानक बर्फ़ी मुसलसिल मुनक़ता हो रही है। गुज़श्ता कई माह से बर्फ़ी की सरबराही में कोई तातुल नहीं था
اور برقی بلا وقفہ مسلسل سربراہ کی جا رہی تھی، لیکن جیسے ہی ماہ رمضان کا آغاز ہوا برقی بار بار مسدود ہونے لگی۔ گزشتہ کئی ماہ باقاعدہ سربراہ ہونے والی برقی ماہ سیام کے آتے ہی بار بار مسدود ہونے لگی، تو یہ بات کچھ معنی خیز لگتی ہے۔ جبکہ وزیر اعلیٰ کے سی آر نے بلا وقفہ برقی کے ماہ سیام میں سربراہی کے احکامات دیے ہیں، لیکن وزیر اعلیٰ کے احکامات کو نظر انداز کرتے ہوئے برقی ملازمین جانبداری و تعصبیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے برقی کو مسدود کر رہے ہیں۔ اس صورتحال سے تشویش کا شکار نظام آباد مسلم پرسنل لا کمیٹی کے ذمہ داران نے جنرل سیکرٹری مسلم پرسنل لا کمیٹی مرزا افسر بیگ کی قیادت میں محکمہ ٹرانسکو کے صدر دفتر پاور ہاؤس نظام آباد پر دھرنا منظم کیا اور ایس سی اور محکمہ ٹرانسکو کے خلاف نعرے بلند کیے۔ اس دھرنے میں ایم اے مقیس، ضلع صدر، آئیو ایم ایل و قائد مسلم پرسنل لا کمیٹی کے علاوہ مرزا معیز بیگ، محمد عمر فاروق صدر سٹی سیوا دل، شیخ خلیل احمد ایم آئی ایم، رفیق قریشی ٹی آر ایس، عبد الباسط صدر سٹی ایم بی ٹی، سرفراز تلگو دیشم و دیگر شریک تھے۔ احتجاجی قائدین نے ایس سی ٹرانسکو پرابھاکر سے گفتگو کی اور صورتحال سے واقف کروایا کہ محکمہ ٹرانسکو کے ملازمین کس طرح روزے دار مسلمانوں کے لیے مشکلات کھڑی کر رہی ہیں۔ ان قائدین کی سنجیدہ سماعت کے بعد ایس سی ٹرانسکو نے تیقن دیا کہ ماہ سیام میں مسلم علاقوں میں برقی اب منقطع نہیں ہوگی، اس کی روک تھام کے لیے وہ خصوصی عملہ متعین کریں گے۔ ایس سی کے تعین پر مسلم پرسنل لا قائدین نے ان سے اظہار تشکر کیا۔ సో మనకు పవర్ సప్లై మైనార్టీలో సరిగా లేదని చెప్పేసి ముస్లిం పర్సనల్ లా బోర్డు మెంబర్స్ వచ్చేసేసి ఇక్కడ అప్పీల్ చేశారు, రిక్వెస్ట్ చేశారు. సో ఇది వాస్తవమే, ట్రిప్పింగ్స్ అయితే ఎక్కువ ఉన్నాయి. సో ఈ సందర్భంగా ఆల్రెడీ మా ఏఈడిఈ గారు, నేను అందరం కూర్చొని ఒక యాక్షన్ ప్లాన్ తయారు చేశాము. ఈ రోజు నుంచి మరి ఎట్టి పరిస్థితుల్లో మనము కరెంటు అంతరాయాలను తగ్గించడానికి, ఇంటర్ప్షన్ తగ్గించడానికి ఒక యాక్షన్ ప్లాన్ తయారు చేశాము. సబ్స్టేషన్ పరిధిలో కూడా ఒక లైన్ ఇన్స్పెక్టర్ కానీ ఫోర్ మెన్ని నైట్ షిఫ్ట్ చేయిస్తాము. అలాగే 130 కిలో సబ్స్టేషన్ నుంచి కూడా ఇన్కమింగ్ పోకుండా అక్కడ కూడా ఒక సమయం లేని కానీ ఏం కానీ డ్యూటీ వేసేసేసి మరి మరి ముఖ్యంగా మనకు ఈ ప్రేయర్స్ టైంలో సప్లై పోనట్టు జాగ్రత్త తీసుకుంటాం. ముస్లిం పర్సనల్ లా కి జానిబ్సే ఏక్ ర్యాలీ నికాలీ గయి జో ఎస్సీ సాహబ్సే ముఖాత్ కర్తే హువే జో రంజానుల్ ముబారక్ కే మౌఖే పర్ జో ముస్లిమానో కి ముఖద్దస్ మహీనే మే జో కరెంట్ కటింగ్ కీ జా రహీ హై اس کے لیے تفصیلی ایس سی صاحب سے گفتگو کی گئی اور ایس سی صاحب نے تیقن دیا کہ آج سے آپ لوگوں کو کرنٹ کا کوئی پرابلم نہیں رہے گا اور ہر سب اسٹیشن میں اور ہر فیڈر پہ انہوں اپنے ایس کو اپائنٹ کریں گے، اگر کوئی پرابلم اگر واقع پیش آیا تو تمام لوگ اب ایس سی صاحب سے فون پر رابطہ کرنے کے لیے وہ اپنا فون نمبر دے چکے ہیں۔ مسلم پرسنل لا کی جانب سے آج ایس سی صاحب سے ملاقات کی گئی، خاص کر شہر کے نظام آباد کے مسلم علاقوں میں رمضان کے مبارک مہینے میں بار بار برقی کٹوتی کی وجہ سے روزہ داروں کو، گھر میں خواتین کو اور نماز پڑھنے جانے والے بڑے بزرگ اور بچوں کو مسائل پیش آ رہے ہیں۔ جبکہ حکومت نے وعدہ کیا تھا اور ضلع کلکٹر صاحب نے وعدہ کیا تھا کہ رمضان میں مسلمانوں کو کوئی کسی قسم کی تکلیف نہیں ہوگی، لیکن گزشتہ 8 دنوں سے بار بار کرنٹ کٹوتی کی وجہ سے مسلمانوں کو درپیش مسائل کے نظر آج ہم ایس سی صاحب سے ملاقات کرے۔ ایس سی صاحب نے تفصیل سے ہماری بات سنی اور تیقن دیا کہ اگلی بار رمضان تک خاص کر برقی کٹوتی نہیں کی۔ 3 جون کو بودھن بلدیہ میں چیئرمین بلدیہ الیہ کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کیے جانے کی اطلاعات۔ اطلاع کے مطابق تمام سیاسی جماعتوں کے کونسلرز بشمول ٹی آر ایس کونسلر چیئرمین سے ناراض ہیں۔ بودھن بلدیہ آج ایک شدید بحرانی صورتحال سے دو چار ہے۔ چیئرمین بلدیہ الیہ اور کونسلر میں شدید تناؤ پایا جا رہا ہے۔ تمام سیاسی جماعتوں کے کونسلرز کے تعلق سے اطلاعات حاصل ہو رہی ہے کہ وہ چیئرمین سے ناراض ہیں۔ ان حالات میں یہ افواہیں بھی گشت کر رہی ہے کہ بعض اراکین بلدیہ چیئرمین کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کریں گے۔ چیئرمین کی مدت 3 سال مکمل ہو چکی ہے اور ازوائے قانون 3 سال سے قبل تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کی اجازت نہیں دیتی۔ کونسلرز کا کہنا ہے کہ وہ اس قانونی پیچیدگی کی وجہ سے گزشتہ 3 سالوں سے چیئرمین کو برداشت کر رہے تھے اور اس چیئرمین سے کوئی بھی طبقے کا کونسلر خوش نہیں ہے۔ حالیہ اجلاس میں ٹی آر ایس کے کونسلر میر نذیر علی اور چیئرمین بلدیہ کی تلخ کلامی کی اطلاعات بھی منظر عام پر آئی ہے۔
اطلاع کے مطابق میر نذیر علی نے سوال اٹھا کے رمضان کا آغاز ہوئے 15 دن کا عرصہ ہو چکا ہے اور بحیثیت چیئرمین ان کی ذمہ داری تھی کہ وہ عیدگاہوں اور قبرستانوں کے علاوہ مسلم محلجات میں صفائی، پانی اور برقی کے نصب کا جائزہ لیتے، لیکن چیئرمین بلدیہ نے ان معاملات کو اکثر نظر انداز کر دیا اور ساتھ ہی بلدی بجٹ کی فراہمی میں بھی لاپرواہی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ میر نذیر علی 14 فائنانس کے بجٹ کے بودھن کو عدم آمد پر بھی اپنی برہمی کا اظہار کیا اور چیئرمین سے سوال کیا کہ آخر یہ بجٹ بار بار وعدوں کے باوجود حاصل کیوں نہیں ہو رہا ہے، اور اسی معاملے کو لے کر میر نذیر علی اور چیئرمین بلدیہ میں بحث و تکرار اور تلخ کلامی کی اطلاع ملی۔ باوسوخ ذرائع سے ملی اطلاع کے مطابق بلدیہ کے تمام سیاسی جماعتوں سے وابستہ کونسلر نے بلا لحاظ مذہبی و جماعتی وابستگی چیئرمین بلدیہ کے خلاف 3 جون کو تحریک عدم اعتماد پیش کریں گے۔ چیئرمین بلدیہ کو دلت طبقے کا ہونے کے باوجود بھی جنرل کوٹے کی سیٹ پر ایم ایل اے شکیل رامین نے چیئرمین بنایا تھا اور تمام ہی کونسلروں نے ان کی تائید کی تھی۔ 3 سالہ میعاد میں چیئرمین بلدیہ پر متعدد الزامات عائد کیے گئے۔ حال ہی میں ان پر نظام دکن شوگر فیکٹری کی اراضی پر قبضہ کرنے کے بھی الزام عائد ہوئے ہیں، جس کے بعد ٹی آر ایس میں بھی چیئرمین الیہ کی مقبولیت میں زبردست کمی ہوگی، کیونکہ چیئرمین الیہ کی اس حرکت سے ٹی آر ایس پارٹی کا وقار متاثر ہوا۔ مجلس بلدیہ بودھن میں جملہ کونسلرز کی تعداد 35 ہے، جس میں 16 کونسلرز ٹی آر ایس کے ہیں، جو کہ اب پورے کے پورے چیئرمین کے مخالف بتائے جا رہے ہیں، جبکہ ایم آئی ایم کے 6 اور کانگریس کے 10 اراکین بلدیہ ہیں۔ اس طرح چیئرمین الیہ خود اپنی ہی پارٹی کے کونسلرز کے تائید سے محروم نظر آئے ہیں۔ اگر ان کے خلاف 3 جون کو یا پھر کچھ آگے تحریک عدم اعتماد پیش کی جاتی ہے تو اس کی کامیابی کے امکانات روشن ہیں۔ بہرحال بودھن بلدیہ ایک بحرانی کیفیت کا شکار ہے اور اس وقت 2 شخصیتیں مرکز توجہ بنی ہوئی ہیں، ایک تو چیئرمین بلدیہ الیہ اور دوسرے میر نذیر علی عرف ڈبو کونسلر وارڈ نمبر 7 ہے۔ اس معاملے میں ایم ایل اے شکیل رامین کیا موقف اختیار کریں گے، یہ انتہائی اہم بات ہے۔ ابھی ایم ایل اے شکیل رامین کا موقف کھل کر سامنے نہیں آیا، لہٰذا ان کے فیصلے کا کونسلرز کو انتظار رہے گا۔ آدھا رمضان ہوگا، کیا ہونا، کیا کر رہے بولو۔ اور دوسری بات کمشنر صاحب، اپنے پاس شکر نگر میں قدیر اور انجی ہے، ان لوگوں کو لائن میں کیوں لے لے رہے صاحب؟ اور تو سنگھ میں جو ان لوگوں کو معاشرے میں کام کر رہے ہیں، بات کر رہا تھا آپ لوگوں میں، بات کر رہے تھے، بات کر رہے تھوڑا بات کر رہے پر آپ لوگوں میں بات کر رہا تھا۔ قدیر اور انجی، اسلام ایک نظام حیات ہے اور کائنات پر محیط ہونے کے لیے ہے، اس کی تعلیمات تمام انسانیت کے لیے ہے، اور ان تعلیمات کو غیر مسلم برادران وطن کو پہنچانے کے لیے جماعت اسلامی مسلسل کوشاں ہیں۔ آرمور میں جماعت اسلامی کی سرکاری دواخانے میں دعوت افطار۔ جماعت اسلامی آرمور کے امیر مقامی اسلم بن محسن کی نگرانی میں دعوت سے جماعت اسلامی کی جانب سے آرمور کے سرکاری دواخانے میں ڈاکٹروں اور عملے کے لیے دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا، جس میں دعوت سے ذمہ دار شیخ حسین کے علاوہ ریاستی سیکرٹری ٹی آر ایس طارق انصاری نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ اس موقع پر اپنے خطاب میں امیر مقامی نے کہا کہ اسلام ایک الہامی مذہب ہے، اللہ نے اپنے محبوب بندے وہ انبیاء کے ذریعے انسانیت کی رہنمائی فرمائی اور انسان کو حق و راستے کی راہ دکھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بھی محض مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ تمام انسانیت کے لیے ہے، اور ان تعلیمات کو عام کرنا اور اس کو نافذ کرنے کی ذمہ داری عامۃ المسلمین پر عائد ہے۔ شیخ حسین نے اپنے خطاب میں بتایا کہ جماعت اسلامی اپنے برادران وطن تک اسلام، اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پہنچانے کے مشن میں مصروف ہے،
وہ انسانیت کا حق سمجھتی ہے کہ اسلامی تعلیمات انسانیت تک پہنچے۔ انہوں نے کہا کہ اسلام کے تعلق سے غلط فہمیوں کو دور کرنا اور اسلام کا صحیح و مکمل تعارف غیر مسلموں کے سامنے پیش کرنا جماعت کا اہم نصب العین ہے۔ طارق انصاری نے جماعت اسلامی کی کاوشوں کی ستائش کی۔ اس موقع پر جماعت اسلامی آرمور اور دعوی سیل کی جانب سے دعوی خانہ سپرنٹنڈنٹ ڈاکٹر رمیش اور ڈیوٹی ڈاکٹر ناگراج کو قرآن مجید کا تحفہ پیش کیا گیا۔ ప్రపంచవ్యాప్తంగా ముస్లిం సోదరులు ఈ నెల లోపల ఉపవాసాలు ఉండడం జరుగుతోంది. ఇది అనాదిగా వస్తున్న ఆచారం, సంప్రదాయం. తర్వాత రంజాన్ పండుగ వస్తుంది. మనకు కూడా మన భారతదేశంలో మనం రకరకాలైన పండుగలు జరుపుకుంటాం. అయితే మనం ఎక్కడైతే ఈ పండుగ జరుపుకుంటున్నామో దాని యొక్క ఉద్దేశం, దాని యొక్క లెసన్, దాని గుణపాఠం ఏమిటి, దాని నుంచి స్ఫూర్తిని పొందే ప్రయత్నం చేయాలి. معروف باڈی بلڈر عبدل رحیم عرف چھوٹو پر حملہ، اجود خان اور ان کے ساتھیوں پر زد و کوب کرنے کا الزام، باڈی بلڈنگ میں چھوٹو کی مقبولیت دشمنی کی وجہ۔ باڈی بلڈر شیخ رحیم عرف چھوٹو نے بتایا کہ ان پر اجود خان و دیگر 14 افراد نے حملہ کرتے ہوئے شدید طور پر زد و کوب کیا۔ انہوں نے بتایا کہ وہ صبح بنا سحری کے روزہ رکھے ہوئے تھے، ان کی طبیعت ناساز تھی اور سر چکرا رہا تھا، لہٰذا وہ ڈاکٹر کو دکھانے کے لیے جا رہے تھے کہ ان پر حملہ کرتے ہوئے اجود خان اور ان کے ساتھیوں نے شدید زد و کوب کیا۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس میں شکایت کے باوجود ان کی شکایت قبول نہیں کی جا رہی تھی، جس پر انہوں نے راست فیس بک پر اپنی شکایت نشر کی، جس کے بعد پولیس نے انہیں ایم سی دی۔ چھوٹو نے بتایا کہ وہ باڈی بلڈنگ میں کافی آگے جا رہے تھے، جس کی وجہ سے اجود خان پریشانی کا شکار تھے اور اسی وجہ سے ان کے درمیان تناؤ چل رہا تھا اور اسی تناؤ کی وجہ سے ان پر حملہ کیا گیا۔ عبد الرحیم عرف چھوٹو نے اس بات کا بھی اظہار کیا کہ کچھ دن قبل بھی اجود خان سے ان کا جھگڑا ہوا تھا۔ نام شیخ رحیم چھوٹو ہے، میں گھر سے روزہ کھل کے جا رہا تھا، بن سہری کا روزہ تھا اور چکر آ رہی تھی میرے کو۔ میں وہاں سے دوا خانے کے لیے نکلا ہاسپٹل کے لیے، اچانک یہ لوگ گروپ بنا کے کیا کریں میرے کو راؤنڈ اپ کر دیے اور آ کے اجواد بولا کہ اب میرے کو تیر سے لڑنا ہے۔ تو میں بولا رمضان ہے، میں نہیں لڑتا ہوں، بول کے بولا اس کو۔ اور میں بن سہری کا روزہ تھا، میرے کو چکر آ رہی اور میں ہاسپٹل جا رہا ہوں، میرے کو لڑنے کا نہیں ہے، بول کے بولا۔ اور اس کو زیادہ تر تکلیف اس بات کی ہے کہ میں اس سے باڈی بلڈنگ میں آگے چلے جا رہا ہوں، باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ میں اور نیشنل سلیکشن کے لیے میرے کو انا لے کر جاتا ہوں، بول کے بھی بولے۔ اس سے پہلے میں چیمپئن بنا نیشنل، چلو بولے ستیہ پرکاش انا میرے کوچ ہے۔ یاسین یوتھ کلب اندلوائی کی جانب سے غربہ خواتین میں ساڑیوں کی تقسیم۔ یوتھ لیڈر نثار نے بتایا کہ ہر سال رمضان میں غریبوں میں ساڑیاں تقسیم کی جاتی ہے۔ اندلوائی منڈل میں یاسین یوتھ کلب کی جانب سے خواتین میں ساڑیوں کی تقسیم عمل میں لائے گی۔ اس موقع پر یوتھ لیڈر نثار نے بتایا کہ ماہ سیام میں تمام لوگوں کو خوشیاں فراہم کرنی، بالخصوص عید کی خوشیوں میں ان غریب بہنوں کو شامل کرنے کی غرض سے ساڑیوں کی تقسیم عمل میں لائی جا رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہر سال یہ پروگرام منعقد کیا جاتا ہے اور ساڑیوں کی باقاعدگی سے تقسیم عمل میں لائی جاتی ہے۔ اس پروگرام میں کانگریس یوتھ لیڈر نوین کے علاوہ دیگر شریک تھے۔ سرکاری دفاتر میں خانگی اساس پر ڈرائیورز کو نہ لیا جائے، سابقہ خدمت انجام دینے والے کانٹریکٹ ڈرائیورز کو مستقل ملازمت فراہم کی جائے۔ پریس کلب نظام آباد میں تلنگانہ ڈرائیورز یونین کے صدر سید ساجد علی نے مطالبہ کیا کہ سرکاری دفاتر میں خانگی ڈرائیورز کو نوکری پر نہ رکھا جائے اور سابق میں جو ڈرائیورز طویل عرصے سے کانٹریکٹ اساس پر خدمات انجام دیتے آ رہے ہیں ان کو مستقل ملازمت فراہم کی جائے۔ انہوں نے بتایا کہ گنگرام نامی ڈرائیور کے انتقال کے بعد ایک نئے ڈرائیور کو خانگی اساس پر رکھا گیا، جبکہ ڈپارٹمنٹ میں پہلے سے ہی ڈرائیورز موجود تھے، ان کو نظر انداز کر دیا جائے۔ అతను ఈ రోజు రిటైర్మెంట్ అవుతున్నాడు కాబట్టి మీ వెంకటేష్ ఆయనను మేము నిజామాబాద్ జిల్లా డ్రైవర్ల అధ్యక్షునిగా నియమించాము కాబట్టి మేము రాష్ట్ర సంఘం నుంచి వచ్చి మా రాష్ట్ర అధ్యక్షుడు జంగిరాల్ గారు, రాష్ట్ర సంఘం నుంచి అంటే మేము నంబర్ వన్ వైస్ ప్రెసిడెంట్ ప్రభాకర్, వాళ్ళ మరి వెంకటేష్ గారి మీద బాధ్యతలు పెట్టినాం, మన అని అందరం కలుపుకొని పనిచేస్తా చేయాలని మేము నమ్ముతున్నాం। ఇఖ్తితామ్ సే ఖబ్ల్ నజర్ డాల్ దే హెడ్లైన్స్ పర్।
ریاست کی تشکیل کو 4 سال مکمل، ریاست کی ترقی مکمل طور پر ٹھپ، کے سی آر حکومت وعدوں کی تکمیل میں ناکام، پریس کانفرنس سے محمد علی شبیر کا خطاب۔ D54 کی صفائی شروع، روشن ٹی وی کی خبر نے اثر دکھایا، میئر بلدیہ اور ڈپٹی میئر نے صفائی کے کاموں کا لیا جائزہ، ماحول صاف ستھرا رکھنے عوام سے تعاون کی اپیل۔ رمضان میں برقی کٹوتی اور شدید گرمی سے روزے دار پریشان، برقی کی کٹوتی مانا خیز و تعصبیت کی مظہر، نظام آباد مسلم پرسنل لا کمیٹی کا پاور ہاؤس پر دھرنا۔ تین جون کو بودھن بلدیہ میں چیئرمین کے خلاف تحریک اعتماد پیش کیے جانے کا امکان، کاؤنسلرز کی برہمی عروج پر، ہر طبقہ اور ہر مذہب کے لوگ ناراض رہنے کی اطلاعات گرم۔ تو یہ تھی خبروں کی تفصیل، مزید خبروں کے ساتھ پھر ملیں گے، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔